الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام عالم کے مسلمانوں کو جہاں تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے میری طرف سے میری الفرقان نیٹ ورک کی پوری ٹیم کی طرف سے ہماری اکیڈمی کے تمام اساتذہ کی طرف سے بعد السلام عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو دو گزارشات اس کے ساتھ میں کروں گا کہ ایک تو عید میلاد النبی میں کوئی ایسا ہمارا عمل نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی اس کو بنیاد بنا کر ہم پر تنقید کر سکے لہذا ہر اللہ کی نافرمانی اور ہر قسم کی خرافات سے ہمیں دور رہنا چاہیے اور دوسرا اپنے اطراف میں اپنے غریب مسلمان بھائیوں اور بہنوں کا بھی خیال کریں جو عید میلاد النبی کی خوشیوں میں اپنے مالی کمی کے لحاظ سے شریک نہیں ہو سکتے ہیں ان کو مالی امداد فراہم کریں اور غریبوں کو کھانا وغیرہ کھلائیں اور دیگر جتنی آپ خوشیوں کا طریقے اختیار کرتے ہیں جو جائز طریقے ہیں اس میں جو آپ کے قریب غریب بچے ہیں انہیں بھی شامل کرنے کی کوشش کریں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عید میلاد النبی کی برکات سے مکمل طور پر فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین